हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। नाजरीन, कई मरतबा मुझे यूं महसूस होता है कि मैंने कुछ सख्त बातें कर दी हैं और अब मेरी खैर नहीं, लेकिन जब मैं सुबह उठता हूं, मेरा व्लॉग देखने वाली मेरी माएँ, मेरी बहनें, मेरे भाई, मेरे अजीज, मेरे दोस्त मुझे अमेरिका, जापान, स्विट्जरलैंड, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया से कॉल्स करते हैं, प्रोग्राम की तारीफ करते हैं, मेरी हौसला अफजाई करते हैं, तो एक बार फिर मुझ में वही जज्बा, वही जोश जो है वो मौजूद हो जाता है, जो पाकिस्तान की मोहब्बत का जज्बा है, और वो जज्बा मुझे दोबारा से जला बख्शता है और मैं हकाइक पर मुश्तमिल स्टोरीज आपकी खिदमत में लेकर चला आता हूँ। नाज़रीन, जब तक आप इन दुआओं का सिलसिला जारी रखेंगे, कोई धमकी नहीं दे सकेगा, कोई इंशाअल्लाह ताला किसी किस्म का नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूं और इसके साथ साथ आपसे गुजारिश है कि नाज़रीन, मरहला हमने बहुत भारी अपने कंधों पर उठा लिया है। जो लोग इमरान खान के दोस्त हैं और जर्नलिस्ट हैं, दुनिया भर में जहां जहां भी बैठे हैं, उन्होंने बोझ अपने कंधों पे बहुत भारी उठा लिया है, लेकिन इसके लिए हमें आपके साथ की ज़रूरत है। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, कमेंट्स में जाकर लाइक, डिसलाइक और कमेंट्स ज़रूर करें ताकि पता चले कि जो बात मैं कर रहा हूँ वो आपकी भी राय है। तो नाज़रीन, मेरे पास आज सबसे पहले एक लतीफ़ा है। आप लतीफ़ा सुनेंगे तो आपके पेट में हंस हंस कर बल पड़ जाएंगे। नाजरीन, लतीफ़ा कुछ यूं है कि इसकी वीडियो पहले आप देख लें। मियां साहब को वापसी का क्या प्लान है? मियां साहब की वापसी बस कंफर्म हो गई है। इंशाल्लाह ताला आपको मैं गुड न्यूज दे रहा हूँ, दिसंबर की 33 को मियां साहब जा रहे हैं, टिकटें ओके करवा दी। नाजरीन, आपने देखी ये कितना बड़ा लतीफ़ा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बरतानिया के सदर से जब ये सवाल किया गया कि मियां बीमार शरीफ की तबीयत कैसी है और वो कब पाकिस्तान जाएंगे, तो उन्होंने जो जवाब दिया वो आपने सुना। यकीनन आप हंस हंस कर लोटपोट हो गए होंगे और वो कहने लगे कि मियां साहब जल्द पाकिस्तान जाएंगे, यानी 33 दिसंबर 2022 को मियां साहब पाकिस्तान चले जाएंगे। अब आप देखिए कि ये कौन लोग हैं कि जो बरतानिया के पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो इतनी बड़ी जमात है उसके सदर हैं, और इनको यही नहीं पता कि 31 दिसंबर के बाद 1 जनवरी 2023 आ जानी है और कोई भी महीना साल में 33 का नहीं होता। लेकिन यूं लगता है कि मियां साहब के पास बैठकर जब अच्छे तरीके से कश लगा लेते हैं और उसके बाद जब दो कश इनके दिमाग पर चढ़ जाता है तो फिर इनको बिल्कुल समझ नहीं आती कि 33 कहने हैं, 34 कहने हैं या 35 कहने हैं। वैसे भी ये 9 वाले लोग हैं। 9 वाले लोग शायद आप समझते हो, ये 9 वाले लोग हैं, इनके लिए 33, 34, 35 ही इनको याद रहता है। लिहाजा आज का सबसे बड़ा लतीफ़ा मैंने आपको सुनवा दिया और इससे ये भी जाहिर हो गया कि मियां साहब इनको मिलते भी नहीं हैं, ये अंदर किसी और दफ्तर के कोने कुतरे में बैठ के तशरीफ ले आते हैं और मियां साहब इनसे कोई आने या जाने की बात भी नहीं करते। नाज़रीन, इस लतीफ़े के साथ एक और बात आपको दिखानी है, एक और वीडियो आपको दिखानी है और उसके बाद हम आएंगे बड़े मौजू की तरफ, उस बड़े मौजू की तरफ जिस मौजू की तरफ आज इमरान खान ने, यानी कल इमरान खान ने इशारा किया, बल्कि वसूख से कहा कि किसने उन पर हमला करवाया, कितने फायर हुए, किधर किधर से फायर हुए। इमरान खान ने तमाम किस्सा जो है वो खोल कर रख दिया। लेकिन ये वीडियो देखने के बाद मैं आपको इमरान खान की तरफ से बताई हुई बातों की तरफ लेकर चलूंगा और फिर उन लोगों के बारे में आपको हकाइक बताऊंगा जो इमरान खान के ऊपर होने वाले कातलाना हमले की FIR दर्ज करवाने में माने हैं, रास्ता रोके हुए हैं, हर्डल्स हैं।
تو آئیے دیکھیے یہ ویڈیو. اور یہ ویڈیو ہے کس کی؟ ویڈیو دکھانے سے پہلے یہ بتا دوں کہ عابد شیرڈی بگوڑا انٹرنیشنل بگوڑا نمبر 5 اور وہ پاکستان سے واپس آیا الیکشن میں بری طرح عمران خان سے شکست کھانے کے بعد اپنے ہی لوگوں پر بھونکتا ہوا جب ہیتھرو ایئرپورٹ پر واپس آیا تو یہاں پر موجود لوگوں نے جب ان کا استقبال کیا تو کیا واقعہ ہوا. جب یہ کبھی بھی اس طرح پبلک میں آتے ہیں تو ان کا استقبال اسی طرح کیا جاتا ہے اور یہ عام آدمی کرتے ہیں، کسی سیاسی جماعت کے لوگ نہیں. لیکن جب یہ واقعہ ہوا ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کو بتاؤں گا تو وہاں پر موجود ایک اور شخص نے جو مسلم لیگ نون کا کارکن ہے کیا کہا، اس پہ بھی بات کریں گے. آئیے ویڈیو دیکھیں. سر جی پھر ایک بار آ گیا دوبارہ، اتنی بےزتی کی بات بھی آ جاتی ہے، بار بار کیوں آ جاتے ہیں؟ بےزتی کی اتنی بےزتی کی بات بھی آ جاتی ہے. اللہ کا نام لے اپنی اوقات دکھا رہے یہاں پہ. مجھے ہاتھ کیوں لگایا؟ کتے کے بچے ہی ہاتھ کیوں لگایا؟ آ جا نا، ادھر آؤ نا، ادھر آؤ، ادھر آؤ، ادھر آؤ. جی تو ناظرین آپ نے دیکھا کہ عابد شیرڈی جو ہی ارائیول لاؤنج سے باہر آئے تو ایک شخص نے ان کو کہا کہ آپ نے اتنی بےعزتی کروائی، شرم آپ کو نہیں آئی، آپ پھر یہاں چلے آئے، یہاں کیا لینے آتے ہیں؟ یہاں کیا آپ کی کوئی رشتہ داری ہے؟ اور میں تو یوں ہی کہوں گا کہ ان کی کوئی پپھو رہتی ہے. ہاں نہیں، پپھو تو شاید وہ ماما رہتا ہے. لیکن جب اس شخص نے یہ پوچھا کہ آپ یہاں کیا لینے آتے ہیں تو ایک چمچہ کود پڑا. پچھلے دنوں مجھے فون کر کے کہہ رہا تھا میں بڑا تہذیب یافتہ ہوں، مجھے فیور کیا کریں اور میری تہذیب کا ذکر کیا کریں. یہ جو بندہ ہے یہ بال کاٹنے کا ماہر ہے، باربر ہے. اور اس کی بی بی سی پر ہمارے پاس ایک آئی ہوئی ہے ڈاکومنٹری، پہلے بھی چل چکی ہے اور ہم نے ایک نئے رنگ میں وہ چلانی ہے، ایسی شاندار چلانی ہے کہ پاکستان کے بی بی پاک دامن کے علاقے سے لے کر ایون فیلڈ تک بچے کو پتہ چل جائے گا فراڈیا کون ہے اور کتنے بڑے بڑے فراڈ کرتا رہا ہے. اس نے اپنے ماموں کے بیٹے کے ساتھ بھی فراڈ کیا تھا ایجوکیشن کے سلسلے میں. بہرحال یہ بیچ میں آیا اور مجھے یقین دلا رہا تھا کچھ دن پہلے کہ آپ جو ہے میرے بارے میں اچھا نہیں بولتے، میں تو بڑا تہذیب یافتہ آدمی ہوں، لیکن آج بھی ماں بہن کی گالیاں نکالتا رہا. وہ مام بخش نے کہا ہے، شاعر تھے مشہور پنجابی کے، کہ اچیاں لوکاں دی محفل ہے، اچیاں لوکاں دی محفل ہے، کوئی نائی ہے تے کوئی تیلی ہے. اب آپ سمجھ جائیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے یہ اچے لوگ جہاں پر بھی کسی شریف آدمی کو پاکستان کے حالات سے تنگ آئے ہوئے کومنٹس کرتے دیکھتے ہیں تو ادھر یہ تیلی اور یہ جو ہے نائی جو ہیں یہ سارے ایک دم سے اکٹھے ہو جاتے ہیں اور پھر اپنی اصلیت دکھانے پر مجبور ہو جاتے ہیں. ناظرین موضوع لمبا ہو جائے گا، چھوڑے تیلیوں کو، چھوڑے نائیوں کو، ادھر ہی ٹنڈے کرتے رہیں گے، ادھر ہی مالشیں کرتے رہیں گے. لیکن دکانوں میں نہیں، اب تو خیر میاں صاحب کے دفتر میں جا کے یہ خدمات سر انجام دیتے ہیں. آئیے اصل موضوع کی طرف. ناظرین کل یعنی جمعے کے روز ہوش میں آنے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما اور عوام کے ہر دل عزیز قائد عمران خان نے بڑی اچھی گفتگو کی، بڑی جو ہے وہ تہلکہ خیز انکشافات کیے. کیا کہا وہ بھی آپ کو سنواتے ہیں. یہ وہ 3 لوگ نہیں ہیں جو 4 لوگوں کے میں نے نام پہلے بتائے تھے جنہوں نے پہلے فیصلہ کیا تھا، جن کے اوپر میں نے ٹیپ بنائی. یہ 3 اور ہیں. مجھے کیسے پتا چلا؟ مجھے پھر اندر سے لوگوں نے بتایا. ایک دن پہلے وزیر آباد سے پہلے انہوں نے جب دیکھا کراؤڈ بڑھتے جا رہے ہیں اور ایسے کراؤڈ کے کبھی پاکستان میں نظر نہیں آئے جی ٹی روڈ کے اوپر، انہوں نے پلان بنایا مجھے مارنے کا. اور یہی سکرپٹ، دینی انتہا پسند کچھ کرے گا، عمران خان تو بڑا دین کے خلاف ہے، اس سے تو اسلام دشمنی کوئی نہیں ہے. یہ تو یہ پلان بن گیا. اور 3 لوگوں نے بنایا. سب سے پہلے رانا ثناءاللہ. رانا ثناءاللہ نے کیوں بنایا؟ کیونکہ رانا ثناءاللہ ایک قاتل ہے. رانا ثناءاللہ اور شہباز شریف نے جب ماڈل ٹاؤن میں وہ 12 لوگوں کو قتل کیا تھا اور 70 لوگوں کو گولیاں لگی تھی، سب کے سامنے نہتے لوگوں کے اوپر گولیاں چلائی تھی ماڈل ٹاؤن. اس کے بعد یہ 2
इन्होंने इस प्लान के अंदर ये शामिल हुए और साथ मिल गया इनके जनरल मेजर जनरल फैसल। फैसल क्यों? फैसल इसलिए मिल गया, एक तो डर्टी हैरी के ऊपर वादा करके आया था कि फिक्र ना करो मैं इनको ठीक करता हूं, आप मेरे पे छोड़ दें, मैं इनको इस पार्टी को ठिकाने लगाता हूं। और उस जो मैंने शुरू में बताया कि धमकियां ये वो जो इसने जुल्म करना है, सोशल मीडिया के लोगों को, बच्चों को उठा लें कि तुमने ये क्यों किया, मार के फेंटा फूटा लगा के उनको घर ले आए, घर भेज दे। खौफ फैलाया हुआ कि फिक्र ना करो, जिस तरह हम कोई दुश्मन है, हम कोई बैरूनी लोग हैं जो कि मुल्क के गद्दार हैं, इस तरह ट्रीट किया। तहरीक इंसाफ जो मदद करे ये जनाब फैसल साहब हम करेंगे। और इसने क्या किया, साथ हमारा अब ये मार्च निकलेंगे, तो फैसल इनके साथ मिल गया। इन तीन ने फैसला किया मुझे कत्ल करने का। और फिर हुआ क्या, अब मैं आपको डिटेल्स देता हूं उस दिन हुआ क्या। उस दिन मैं जब कंटेनर पे था तो एकदम गोलियों का एक बर्स्ट आता है, मेरी टांग पे गोलियां लगती हैं, मैं गिर जाता हूं। और जब मैं गिर रहा होता हूं तो दूसरा बर्स्ट आता है। ये एक बर्स्ट इधर से आता है और दूसरा बर्स्ट आगे से आता है। दो आदमी थे और जब मैं गिर रहा होता हूं तो मेरे ऊपर से गोलियां जाती हैं। यानी कि अगर ये सिंक्रोनाइज कर देते, मेरे ख्याल में इनका इसमें मैंने बचना ही नहीं था। अगर ये दोनों जो मेरे किन्होंने इकट्ठे अगर मारना था तो उसने इधर से मारना था, तो ये तो जिधर से इसने मारना था इसने बचना ही नहीं था, क्योंकि सामने से मारना था, वो साइड से मारा था। तो जब मैं गिर रहा था तो ऊपर से गोलियां गई। और फिर भी क्योंकि मैं गिर गया था, मेरे ख्याल में उसने सोचा होगा, ऊपर जो बैठा हुआ था उसने सोचा कि अब ये मार गया और वो वहां से चला गया। जी तो नाज़रीन, आपने इमरान खान की गुफ्तगू के चंद हिस्से भी सुने और कहना वो ये चाहते थे कि मैं FIR दर्ज करवाना चाहता हूं, पंजाब गवर्नमेंट FIR दर्ज करवाना चाहती है, लेकिन ये कहा जा रहा है कि तीसरा शख्स मेजर जनरल फैसल, उसका नाम FIR में दर्ज ना करवाया जाए। सवाल तो इमरान खान ने भी किए, लेकिन सवाल मेरे पास भी बहुत सारे हैं। मैं ये पूछना चाहता हूं कि एक शख्स जिस पर कातलाना हमला हुआ, क्या उसका हक नहीं है कि वो मुलजिमों को नामजद करे जिन पर उसको शक है और उनके खिलाफ FIR, जिसको फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट कहते हैं, और जो कानून के मुताबिक हर शहरी का दर्ज कराना हक है, और किसी का नाम भी उस FIR में वो दर्ज करवा सकता है, ताकि बाद में तफ्तीश में जाकर पता चले कि क्या मामला हुआ क्या नहीं हुआ। तो अब आप उनको रोक रहे हैं, आप मुकद्दस गए हैं, आपको चाहिए आप मेजर जनरल के ओहदे से इस्तीफा दें और खुद ही शामिल तफ्तीश और अपने आप को पेश करें। लेकिन आप तो सब कहानी के मौजूद हैं, आपने ये सारी कहानी तैयार की है। इमरान खान ने यह भी बताया मेरे पास दो तरफों से हमला हुआ, और एक तरफ के हमलावर से पांव पे मारा, दूसरा कौन था वो भाग गया। ये सारी बातें अभी तक जो है वो एक राज है, लेकिन इमरान खान ने ये इंकशाफ करके सबको हैरतज़दा कर दिया कि उनको पहले से पता था कि वजीराबाद या गुजरात के करीब उन पर हमला किया जाएगा। नाजरीन, ये पाकिस्तान की फौज के जो जर्नैल हैं, वो वाले जर्नैल जिनके चेहरों पे नकाब चढ़े हुए हैं, जिनका जाहिर हो रहा है बातन हो रहा है, ये वही लोग हैं। इन्होंने यकीनन दिसंबर 1971 में इसी किस्म की हरकतें की हैं और मेजॉरिटी हासिल करने वाले शेख मुजीबुर रहमान को मुल्क नहीं लेने दिया, उसको वज़ारत उज़्मा नहीं लेने दी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ मिलकर जनरल यहिया खान ने साजिश की, इन्हीं जनरलों ने साजिश की, इन्हीं एजेंसियों ने रिपोर्ट्स दी और फिर मुल्क को दो लख्त कर दिया। अब आगे इन्होंने क्या किया, पाकिस्तान की वजीर आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की वज़ारत उज़्मा के दौरान उनके भाई को सड़क किनारे गोलियां मार दी जाती हैं और वो मौके पर जाँ बहक हो जाते हैं। आज तक उनका क्या बना, कुछ नहीं, क्योंकि इसके पीछे भी इस्टेब्लिशमेंट थी और आसिफ अली जरदारी को इस्तेमाल करके
بے نظیر کے بھائی کو, نوجوان خوبرو بھائی کو مروا دیا گیا. اور پھر اس کے بعد بلاول کو, زرداری کو اتنا ڈرایا گیا کہ جو وہ کہا کرتے تھے میں اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا, وہ دبئی بھاگ گئے. دبئی سے جب واپس آئے تو تمام معاملات طے کر چکے تھے اور انہی کے ساتھ ہاتھ ملانے پر مجبور ہو گئے جو ان کی بیوی کے قاتل تھے اور ان کے برادر ان لا کے قاتل تھے. بے نظیر کو NRO کر کے پرویز مشرف لایا, گیرا گارا ڈالا, پہلے کارساز کراچی میں اڑانے کی کوشش کی اور پھر پنجاب کی طرف آتے ہی لیاقت باغ میں شوٹ کروا دیا گیا. اور جب یہ سارے واقعے کے بعد ایک مجھے یاد آتا ہے کہ کسی ایک واقعے میں احسن اقبال نے جب اسلام آباد میں میاں بیمار شریف انکوائری بھگت رہے تھے تو ایک موقع پر جب وہ عدالت میں اندر چلے گئے احسن اقبال, تو میاں نواز شریف وہاں اس وقت تاریخ پر آئے ہوئے تھے. ایک کرنل نے ان کو شٹ اپ کہا اور کہا تم نکل جاؤ یہاں سے, گیٹ آؤٹ, شٹ اپ, پتہ نہیں کیا کیا کہا, اور احسن اقبال بول نہ سکے. باہر آ کے بڑی بک بک کرتے ہیں, باہر آ کے اپنی طرف سے اپا نثار فاطمہ کے بیٹے بن جاتے ہیں اور اندر جا کے بیگی بلی بن جاتے ہیں. اور انہوں نے کرنل صاحب سے خوب جاڑیں کھائیں, گالیاں کھائیں. اور مجھے یہ بھی یاد ہے جب 1996 میں نومبر میں گورنر ہاؤس لاہور میں کو ہوا تو ایک میجر کیانی نے آصف علی زرداری, مسعود شریف اور ان کے دوسرے ساتھیوں کو گرفتار کر لیا, جبکہ اس سے سینئر آدمی جو وہاں پر گورنر تھے وہ کچھ نہ کر سکے, راجہ سروپ. تو یہ سارا کچھ جو کیا جاتا ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے. اور پھر میاں نواز شریف کی گرفتاری کا معاملہ بھی آپ کو پتہ ہے, جب ان کو گرفتار کیا گیا اسلام آباد سے, تو یہ ساری چیزیں جو ہے اسٹیبلشمنٹ مقدس گائے کے طور پر کرواتی ہے. اور پھر کہتے ہیں ہم پر نام نہ آئے, لاپتہ افراد کو گما دیا گیا, آج تک پتہ نہیں چلا. اور آپ ہیں کون, پہلے تو یہ بتاؤں میں آپ کو, آپ پاکستان کے ٹیکس کے اوپر پننے والے فوج ہیں, ادارہ ہیں. آپ ایک ایسا ادارہ ہے جو 75% بجٹ کا کھا جاتا ہے. تو اب آپ جو ہے ہماری حفاظت کرنے کی بجائے, آپ واگا کی طرف منہ کر کے ٹینک کھڑے کرنے کی بجائے لاہور میں عوام کی طرف منہ کر کے ٹینک کھڑے کر دیتے ہیں. یہ کل رات کا واقعہ ہے. لیکن آپ یہ بھی سوچیں کہ آپ کے محلات پر اب کور کمانڈر پشاور کے گھر کے باہر نعرے بازی ہو رہی ہے, باجوہ کتا کے نعرے لگائے جا رہے ہیں. کیا نوبت آ گئی ہے کہ پاکستان کی آرمی کا چیف اپنی ریٹائرمنٹ سے کچھ عرصہ پہلے کتا ہو کر جا رہا ہے. یاد پڑتا ہے کہ جب ایوب خان نے اپنے پوتے کو یا پوتی کو پوچھا کہ باہر یہ لوگ کیا نعرے لگا رہے ہیں, تو انہوں نے کہا یہ لوگ ایوب کتا کہہ رہے ہیں. اور بچے نے کہا نانا یہ آپ کو کہہ رہے ہیں. وہ خاموش ہو گئے اور اسی رات استعفیٰ دے کر گھر چلے گئے. کچھ شرم, کچھ حیا آپ میں بھی ہونی چاہیے. آپ کہتے ہیں مذاق اڑا رہے ہیں کہ عمران خان کے ہاتھ پہ گولی نہیں لگی, فلاں جگہ 2 لگی, فلاں جگہ 3 لگی. ایک مسکین شخص, ایک مظلوم شخص موقع پر جاں بحق ہو گیا. معظم گوندل اپنے بچوں کے سامنے جان دے دی, تڑپ کر جان دے دی. اس کا کون ذمہ دار ہے؟ اس کی FIR بھی میجر فیصل کے خلاف, میجر جنرل فیصل کے خلاف اور بریگیڈیئر فہیم کے خلاف ہی ہونی چاہیے, کیونکہ یہی سارے ہینڈلر ہیں, یہی سارے پلانر ہیں. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو ملزم کی بیان ہے اس کو پہلے ریکارڈ کیا گیا, پھر اوپر سے ہدایات لے کر اپروو کیا گیا, پھر اس کو جو ہے وہ ریلیز کیا گیا. لیکن یہاں بڑے افسوس کی بات ہے کہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ پرویز الہی بھی اتنے ٹلے ماٹھے ہیں, اتنے ٹلے کوڑے ہیں کہ وہ ایک FIR درج نہیں کرا سکے جس میں میجر جنرل فیصل کا نام آ سکے, جس نے یہ ساری سازش کی. اور پھر ہم یہ بھی کہیں گے کہ آپ نے بنگلہ دیش میں کیا, وہاں کے لوگوں کا قتل عام بھی کیا, لیکن سوشل میڈیا نہیں تھا. ایک واحد ریڈیو ایک ذریعہ تھا, 1000 میل سے خبر آتی تھی, پتہ نہیں چلتا تھا. اب دنیا کو پتہ چل چکا ہے. اب آپ اپنی خیر منائیں اور کہیں انہی ٹینکوں کے سامنے عوام لیٹ کر آپ کو عبرت کا نشان نہ بنا دے. میجر جنرل فیصل, بریگیڈیئر فہیم جس کا نام پاکستان کے سابق وزیر اعظم مقبول ترین لیڈر نے لیا ہے, کا کورٹ مارشل کرنا چاہیے. IG پنجاب کو فوراً معطل کرنا چاہیے. RPO DPO ان سب کو معطل کرنا چاہیے کہ ان کی سیکیورٹی لیگیجنسی کی وجہ سے یہ سارا معاملہ پیش آیا. اور SHO کو تو خود موقع پر وہاں موجود ہونا چاہیے تھا. اگر وہ وہاں نہیں تھا
تو اس کو بھی نوکری سے صرف سسپینڈ نہیں بلکہ برخاست کرنا چاہیے کہ اس کی موجودگی میں یہ سارا واقعہ ہوا اور ملزم نوید کی ریکارڈنگ ہو سکی. ناظرین، آج عمران خان نے بہادر نوجوان ہیرو پاکستان کے ابتسام کی شرٹ پر سائن کیے، ان کو تحفے تحائف دیے، اور اب یوں لگتا ہے کہ حمزہ بھی ان کی کاپی کرے گا. لیکن یاد رکھیے کہ حمزہ شریف کو یہ کاپی کرنے کے لیے پہلی کاپی کرنا آسان تھا کہ ایک وہ جو پیٹ والا لڑکا ہے اس کو بلا کے تو اس کے وہ رکھ دیا تھا، گولڈن مین کے لکھ کے دے دیا تھا. لیکن اب اس کو کاپی کرنے کے لیے پاؤں پر گولی کھانی پڑے گی، اور جو مجھے لگتا ہے کہ اگر اس کو پاؤں پر چھرا بھی لگ گیا تو اس کی پتلون گیلی ہو جائے گی. یہ عمران خان ہی ہے جو بہادر ہے، بہادری کے ساتھ اس نے یہ سارے معاملے کو فیس کیا، اور اب اس کا کہنا ہے کہ بس جیسے ہی میں ٹھیک ہوتا ہوں 1-2 روز میں سیدھا اسلام آباد جاؤں گا اور اسلام آباد جا کے اس بات پر مجبور کر دوں گا کہ وہ الیکشن کی ڈیٹ دی جائے. پاکستان زندہ باد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.